السلام علیکم، ہم صبح 7 بجے سے ادھر کھڑے ہیں، وابڈا انتظامیہ گنڈا گردی سے اپنا جو ہے نا ہمارے بجلی کے لائنوں کو کاٹا ہوا ہے۔ پچھلے 65 سالوں سے ہمارا بجلی فری چل رہا ہے، جنرل ضیاء الحق کے دور سے یہاں پہ گیس نکل رہا ہے۔ گیس کے ریلیف میں پی پی ایل نے ہمیں بجلی مفت اور گیس تو ہمارے پاس پہلے بھی نہیں تھا، ابھی جو ہے نا بجلی کا تھوڑا بہت تھا، وہ بھی باوڑا والوں نے اپنے دادا گری سے کاٹ لی ہے۔ ابھی 3 لاکھ پیسہ مانگ رہے ہیں، ہم غریب عوام پیسہ کہاں سے لائیں؟ یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ابھی یہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ صبح سے ہم ادھر بھوک کا بیٹھے ہوئے ہیں، نہ کوئی کھانا ہے نہ کوئی سسٹم ہے۔ جان صاحب کا شکریہ ہے کہ اس نے جو ہے نا ہمیں پانی کا انتظام کیا ہے اور جو ہے نا کھانے کا بھی انتظام کیا ہے۔ ہمارے ایم این اے اور نہ ایم پی اے کوئی بات کرنے والا نہیں ہے ادھر، پتا نہیں نہ انتظامیہ ہے ادھر کوئی، نہ ڈی پی او نہ ڈی سی صاحب ہے ادھر، کوئی بات کرنے والا نہیں ہے۔ ہم ادھر احتجاج کر رہے ہیں، ہمارے جو ہے نا 20-25 دن سے ہمارا بجلی نہیں ہے محلے میں، پورے ڈسٹرکٹ میں بجلی چل رہا ہے، ہمارے یہاں بجلی نہیں ہے، دینہری محلے میں بجلی بالکل نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہم اعلیٰ حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا بجلی خدا را بحال کیا جائے، ہمارے اوپر یہ ظلم کیوں ہے، ٹھیک ہے نا۔ پچھلے ہم پاکستانی نہیں ہیں کیا؟ مہربانی کر کے ہمارے بجلی کو بحال کیا کر دیا جائے۔ شکریہ۔